महरोज ने उसकी कमर को आहिस्ता से थामा। अरूश के जिस्म में जैसे करंट दौड़ गया हो। महरोज, मत करो जिसब, बस आखिरी बार करीब आना चाहता हूँ। इसके बाद मैंने खुद को उसे सौंप दिया। मेरा नाम अरूश है। मेरी उम्र 18 साल है। रात का दूसरा पहर था। कमरे में मध्यम रोशनी फैली हुई थी। मैं अपनी डायरी के सफ़े पर लफ्ज़ों की लड़ी परो रही थी जब अचानक दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। मेरी उंगलियां कलम पर रुक गईं। इस वक्त कौन हो सकता है? अरूश, ये महरोज की आवाज थी, मेरे भाई का दोस्त। जी, मैंने आस्तीगी से जवाब दिया। एक बात करनी है, प्लीज दरवाजा खोलो। मैंने दरवाजा खोल दिया। वो मेरे सामने खड़ा था। एक लम्हे को आंखें नजरें चुराना भूल गई। उसकी नजरें जैसे मेरे चेहरे के एक एक नक्श को महसूस कर रही थी। कुछ लम्हे चाहिए तुम्हारे, सिर्फ बात के लिए। ये वक्त बात का नहीं महरोज, लेकिन मेरे दिल ने तुमसे कुछ कहने की जिद की है अरूश। मेरी सांसें बेतरतीब होने लगी। मैंने दरवाजे से हटकर उसे अंदर आने दिया। वो खामोशी से एक कुर्सी पर बैठ गया और मैं दीवार के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। तुम जानती हो मैं तुम्हें कब से देख रहा हूँ। तुम्हारी खामोशी, तुम्हारी हंसी, तुम्हारा हर अंदाज जैसे मेरी जिंदगी का सुकून हो। मैंने नजरें झुका ली। दिल की धड़कन जैसे तेज हो रही थी। मैं कुछ बोलना चाहती थी, पर अल्फाज साथ छोड़ गए। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ अरूश, और ये कोई वक्ती जज्बा नहीं। मैं हर दिन हर रात तुम्हारे तसव्वुर में जीता हूँ। महरोज, मेरी आवाज़ थरथरा गई। मैं नहीं जानती कि ये सब क्या है, मगर हाँ, जब तुम पास होते हो तो अजीब सा सुकून महसूस होता है, जैसे दिल को करार मिल जाता है। महरोज उठा, मेरे करीब आया। एक पल को वो बिल्कुल मेरे सामने आ खड़ा हुआ। फासला बस सांसों का रह गया था। अरूश, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं तुम्हारा हाथ थामना चाहता हूँ, हमेशा के लिए। मैं साकत खड़ी थी। सिर्फ दिल की आवाज़ सुनाई दे रही थी, और वो चाहता था कि मैं इसे अपना दिल दे दूँ। इसने आस्तीगी से मेरी उँगलियों को छुआ। एक कपकपाहट मेरे पूरे वजूद में दौड़ गई। मैं तुम्हें सिर्फ चाहना नहीं, पाना चाहता हूँ। तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ। तुम्हारे लम्स, तुम्हारी गुर्बत, तुम्हारी हर सांस में शामिल होना चाहता हूँ। मैंने आंखें बंद कर लीं, जैसे वक्त वहीं थम गया हो। रात की स्याही में जब हर तरफ खामोशी फैल चुकी थी, तब भी अरूश का दिल शोर कर रहा था। महरोज के अल्फाज और लम्स जैसे उसके ज़हन पर नक्श हो चुके थे। वो खुद को समझा भी रही थी कि जो कुछ हुआ वो बस एक लम्हाती कमजोरी थी, लेकिन दिल, वो कब किसी की सुनता है। अरूश, तुम्हें मेरी नज़रों से छुपने की कोई ज़रूरत नहीं है। महरोज की आवाज़ जैसे उसके कानों में गूंजी। अरूश ने आंखें बंद कर ली। काश तुम ये ना कहते महरोज, उसने दिल में सोचा। सुबह का उजाला फैलने लगा था। अरूश ने सफ़ेद लिबास पहना, गुलाबी दुपट्टा लिया और आईने के सामने खड़ी हुई। वो खूबसूरत थी, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी उदासी थी। जब महरोज ने उसका हाथ थामा था और उसकी सांसें उलझ गई, महरोज उसके कमरे के दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? अरूश ने नजरें झुका ली, लेकिन दिल की धड़कन तेज हो गई। हम अकेले नहीं हैं महरोज, अम्मी अब्बू नीचे हैं। मुझे तुमसे बात करनी है, अकेले में, बस चंद लम्हे। वो पीछे हट गई। महरोज अंदर आया। कमरे में खामोशी फैल गई। महरोज उसके करीब आया। अरूश का दिल जैसे हल्क में आ गया। तुम जानती हो, तुमसे बात किए बगैर अब चैन नहीं आता। तुम्हारी खामोशी मुझे बेचैन करती है। अरूश पीछे हटने लगी, लेकिन दीवार आ गई। महरोज ने उसके करीब आकर दोनों हाथ दीवार पर रख दिए, जैसे उसके गिर्द एक दायरा बना दिया हो। मैं तुम्हारे अंदर का सच देख चुका हूँ अरूश। तुम कुछ छुपाती हो, लेकिन तुम्हारे लब खामोश होकर भी सब कुछ कह जाते हैं। अरूश की आवाज़ लर्ज गई। महरोज, ये ठीक नहीं है। हमें फासले रखना होंगे। क्या तुम सच में चाहती हो कि मैं दूर हो जाऊं? उसकी नज़रें उसके आंखों में झांकने लगीं। नहीं, ये लफ्ज़ बेख्तियार उसके लबों से निकला, और उसी लम्हे महरोज ने नरमी से उसकी उंगलियों को थाम लिया, जैसे उसे यकीन दिला रहा हो कि वो उसके लिए महफूज है। वो लम्हा आया जब दोनों के दरमियान की दूरी मिटने लगी। महरोज ने आहिस्ता से उसके बालों को पीछे किया, उसके माथे पर बोसा दिया, और अरूश की पलकें लर्ज गईं। तुम्हारी सांसों की खुशबू मुझे सुकून देती है। अरूश ने घबरा कर खुद को पीछे किया। बस करो महरोज, मुझे खुद से उलझने मत दो।
محبت میں الجھن نہیں ہوتی۔ اس کی نظریں عروش کے بلاؤز کے کنارے پر رکی تھیں، جہاں سے اس کا دوپٹہ تھوڑا سا سرک گیا تھا۔ مہروز نے فوراً نظریں جھکا لیں اور عروش نے شرم سے دوپٹہ درست کیا۔ میں تمہیں تکلیف دینا نہیں چاہتا، بس اپنا بنانا چاہتا ہوں۔ عروش کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ تم مجھے چھوڑ تو نہیں دو گے نا؟ میں تو تمہیں زندگی بنانا چاہتا ہوں، چھوڑنے کا سوال ہی نہیں۔ اسی رات جب عروش چھت پر کھڑی تھی، مہروز اس کے قریب آیا۔ یہ چاندنی، یہ ہوائیں تمہارے ساتھ کچھ خاص لگتی ہیں۔ مہروز نے اس کی کمر کو آہستہ سے تھاما۔ عروش کے جسم میں جیسے کرنٹ دوڑ گیا ہو۔ مہروز مت کرو یہ سب، بس آخری بار قریب آنا چاہتا ہوں۔ وہ لمحہ خاموش اور گہرا تھا۔ مہروز نے نرمی سے اس کی گردن کے قریب لب رکھے۔ عروش نے آنکھیں بند کر لی۔ مجھے خود پر قابو نہیں رہتا تمہارے پاس، مہروز نے سرگوشی کی، اور مجھے خود سے ڈر لگنے لگا ہے مہروز، عروش نے لرزتی آواز میں کہا۔ اگلے دن عروش کسی اور ہی دنیا میں گم تھی۔ وہ باتیں، وہ لمحے اور وہ قربت بار بار ذہن میں گونجنے لگتی۔ اس نے کئی بار خود کو سمجھایا کہ یہ صرف ایک لمحاتی کشش ہے، لیکن جب مہروز کی آواز کانوں میں گونجتی، میں تمہیں پانا چاہتا ہوں، تو اس کا سارا ضبط ٹوٹنے لگتا۔ عشاء کے بعد وہ چھت پر بیٹھی چاند کو دیکھ رہی تھی۔ ہاتھ میں وہی ڈائری تھی جس پر اب کوئی لفظ نہیں اتر رہے تھے۔ اچانک کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ جہاں آ جاؤں، مہروز کی دھیمی سی آواز سے پھر سے اندر تک ہلا گئی۔ عروش نے بغیر دیکھے کہا، تمہیں جہاں نہیں آنا چاہیے، لیکن میرے دل کو تمہاری چاہ ہے، تمہاری قربت کی طلب ہے۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ دونوں کے درمیان خاموشی تھی، لیکن اس خاموشی میں بھی جذبات چیخ رہے تھے۔ کیا تمہیں بھی وہی محسوس ہوتا ہے جو میں کرتا ہوں؟ مہروز نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ عروش نے نظریں جھکا لیں۔ میں نہیں جانتی، بس یہ جانتی ہوں کہ تمہارے قریب آ کر دل دھڑکنا بھول جاتا ہے۔ مہروز نے آستگی سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ پھر اسے محبت کا نام دے دوں عروش؟ اس نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی، لیکن اس میں وہ طاقت نہ تھی۔ یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ میں کسی کے لیے بدنام نہیں ہونا چاہتی۔ میں تمہیں بدنامی نہیں، اپنا نام دینا چاہتا ہوں۔ صبح کے وقت عروش نے خود کو آئینے میں دیکھا تو اسے اپنی آنکھوں میں وہ سوال نظر آیا جن کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ مہروز سے فاصلہ رکھے گی، لیکن جیسے ہی وہ نیچے آئی، مہروز پہلے سے موجود تھا۔ امی ابو کے ساتھ بیٹھا، ہنستے ہوئے باتیں کر رہا تھا، جیسے کل رات کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس کی نظریں جب عروج سے ملی تو خاموشی سے ایک پیغام دے گئیں، تم میرے دل میں ہو۔ رات کو مہروز نے اسے چھت پر بلایا۔ عروج نے انکار کیا، مگر دل نے اجازت دے دی۔ میں تمہیں کل آنٹی سے بات کر کے رشتہ بھیجنے کا کہہ دوں گا، مہروز نے کہا۔ نہیں، ابھی نہیں، مجھے وقت دو۔ مہروز خاموش ہو گیا، پھر آہستہ سے اس کے کان کے قریب آیا۔ میں تمہیں چاہتا ہوں، اور چاہت کا اظہار گناہ نہیں۔ عروج کا وجود پھر سے لرز گیا۔ وہ اس کے لمس سے بچنا چاہتی تھی، لیکن اس کے انداز میں اتنی شدت تھی کہ اس سے دور ہونا ممکن نہیں تھا۔ کمرے کی کھڑکی سے چاندنی اندر آ رہی تھی۔ عروج بستر پر لیٹی تھی، لیکن نیند اس سے کسوں دور تھی۔ اس نے خود سے سوال کیا، کیا محبت صرف لمس کا نام ہے، یا قربت صرف جسم کی طلب ہے؟ اچانک موبائل پر مہروز کا پیغام آیا، نیچے آؤ، تم سے ایک آخری بار ملنا ہے۔ عروج نے دھڑکتے دل سے دوپٹہ اوڑھا اور نیچے آ گئی۔ مہروز باغیچے میں کھڑا تھا۔ وہ اسے دیکھتے ہی آگے بڑھا۔ میں تمہیں صرف جسم سے نہیں، روح سے چاہتا ہوں۔ تم میری زندگی کی وہ دعا ہو جسے ہر رات مانگا ہے۔ اس نے عروج کے ہاتھوں کو تھاما۔ اگر تم چاہو تو ابھی ہمیشہ کے لیے تمہارا ہو سکتا ہوں۔ عروج کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اور اگر کل سب بدل گیا، اگر کل تم بدل گئے، تو آج میرے سینے پر سر رکھ کر رو لو، اور جو درد ہے مجھے دے دو۔ وہ اسے سینے سے لگا لیتا ہے۔ لمحہ رکتا ہے، صرف سانسوں کی آواز باقی رہ جاتی ہے۔ چند دنوں کے بعد مہروز نے باقاعدہ اپنے والدین کو لے کر عروج کا رشتہ مانگا۔ سب حیران تھے، کیونکہ وہ تو بس دوست تھا، لیکن اب وہ زندگی کا ساتھی بننے آیا تھا۔ عروج کے دل میں وسوسے تھے، لیکن مہروز کے چہرے کی سنجیدگی اور آنکھوں کا یقین سب کچھ کہہ گیا۔ نکاح کی شب جب وہ اس کے ساتھ خلوت میں تھی، مہروز نے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، اب تم صرف میرے لمس کی طلب نہیں، میری عبادت ہو۔ عروج کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ میں نے تم سے ڈرتے ہوئے محبت کی تھی،
اور آج تم نے محبت سے میرے سارے ڈر ختم کر دیے۔ مہروز نے اسے باہوں میں لے کر نرمی سے کہا، محبت جب جسم سے روح تک چلی جائے تو نکاح ہی اس کا مقدس سچا ہوتا ہے۔